Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Ghulam. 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 Ghaddar. Kala. De. Ghaddar. غدار غزل عورتوں کی شاعری. Hey there. غزل. Subscribe to my channel and also press this bell icon. غزل غور و خوض غور و خوض غوروخوز غفلت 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 فریاد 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 فیصلہ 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 فن جراحی کٹ لگانا ٹانگ کے لگانا فن جراحی کٹ ٹانگ کے فن جراحی فخر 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 فالتو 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 قصور غلطی کیا قصور قصور قافلہ اونٹ کا سنگ چلنا قافلہ قافلہ قرآن اندازی قرآن اندازی قرآ اندازی فصیل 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 قرض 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 قلعہ عمارت کا سائن پرچم کا سائن قلعہ قلعہ قہوہ سبز چائے قہوہ پتہ چائے قہوہ قحط فصلیں ختم قحط فصلیں ختم قحط کوئل پرندہ گیت گانے والا کوئل کوئل کوہان اونٹ کوہان کوہان
there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.